محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم کی بارگاہ میں خود پاک نظران پر پیش کریں بڑے باوقار اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ہمارے آقا فرماتے ہیں تم جہاں کہیں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے بولو سبحان اللہ ایک اور حدیث پاک ہے کہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ تم میرے محبوب پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھو گے میں تمہارے 10 گناہ معاف کر دوں گا میں تمہارے 10 درجات بلند کر دوں گا میں تم پہ 10 نیکیاں عطا فرماؤں گا آئے ہے سبحان اللہ اسی بات پر پڑھے اللهم صل علی سیدنا وحبیبنا ومولانا محمد بارک وسلم وصحبہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حضور سے جو پیار کرنے والے ہیں میرے حضور سے جو پیار کرنے والے ہیں میرے حضور سے جو فرشتے کے فرشتے بول قیامت ناج آ جائے فرشتے بول قیامت ناج آ جائے فرشتے بول قیامت ناج آ جائے یہاں تو رہتی ہے خواجہ کی غم حکومت میں بے شک بے شک کہہ دیجئے دل سے سبحان اللہ یہاں تو رہتی ہے خواجہ کی غم حکومت میں یہاں تو رہتی ہے خواجہ کی غم حکومت میں سبحان اللہ سبحان اللہ کہاں زمانے سے ہم لوگ ڈرنے والے ہیں کہاں زمانے سے ہم لوگ ڈرنے والے ہیں یہاں تو رہتے ہیں خواجہ کی ہم حکومت میں زمانے سے ہم لوگ ڈرنے والے ہیں السلام علیکم سبحان اللہ ویڈیو بند کیا ان کی تعریف بند کر ان کی تعریف کروں ماشاءاللہ بہت ہی خوب ماشاءاللہ انہوں نے تو ہمارے دل کو جیت لیا بہت ہی پیاری آواز میں بھی آپ نے نعت پاک سنی ہے ایک پہلے اشعار نہیں ہمارے دلوں کو جیت لیا ماشاءاللہ
شاء الله الله يكون ريحان رزاق تقرير كده ريحان رزاق چھوٹا والا یہ اب میں تقریر کرنے کے لیے مدرسہ فاروقیہ رفاعت العلوم کے ایک چھوٹے سے طالب علم کو دعوت سخن دینا چاہوں گا وہ آئے اور اپنے الفاظوں میں آپ سے کچھ بیان کر کے جائیں ابھی کی شروعات ہے اس لیے شاید ان سے کچھ ہو سکتا ہے غلطی اس پر دھیان نہ دے کے ہم سبحان اللہ اور الحمد للہ ماشاء اللہ کہہ کے ان کے حوصلے افزائی کریں ایسے خاموش رہنے سے نہیں ہوتا بس ہونے میں یا میلاد شریف ہونے میں یا جلسہ میں اگر کوئی کچھ پڑھے تو اس پر سبحان اللہ کہنا چاہیے سبحان اللہ کا بھی ثواب ہوتا ہے اسے خاموش رہنے سے اگلے کو بھی پڑھنے میں اچھا نہیں لگتا سبحان اللہ کہنے سے اگلے کو حوصلہ افزائی ملتا ہے اس لیے خاموش نہ رہے سبحان اللہ الحمد للہ کہتے رہے اب میں مائک پہ بلانا چاہوں گا محمد ریحان کو وہ آئے اور اپنے الفاظوں میں کچھ بیان کر کے جائیں چلو جائے